मौलाना ईसा बंदे इलाही नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ईसा बंदे इलाही ऑफिशियल। एक खजूर की टहनी थी। वो खजूर की टहनी नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दिया करते थे और खजूर की टहनी पर हाथ रखा करते थे और खुतबा दिया करते थे। कई वक्त तक के ये काम चलता रहा। एक साहबी के दिल में दर्द पैदा हुआ। साहबी ने कहा कि अल्लाह के रसूल इजाज़त दीजिए, मिंबर बना दूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दे दी। उन्होंने लकड़ी का मिंबर बनाकर मदीना मुनव्वरा में रख दिया। ये शौक़ था पहले के दौर में, अब के दौर में शौक़ भी ख़त्म हो चुका। अब तो हाल ये होता है कि मस्जिद की अगर घड़ी बंद हो जाए तो दिल में दर्द नहीं पैदा होता है कि उस घड़ी में लाकर हम एक सेल लाकर डाल दें। दिल का दर्द ही ख़त्म हो चुका, मस्जिद से मोहब्बत ही ख़त्म हो चुकी, अल्लाह के घर से मोहब्बत ही ख़त्म हो चुकी। चलते चलते कोई कचरा देखें तो उठाकर जेब में रख ले, इसलिए कि अल्लाह का घर है। जब अल्लाह की निस्बत जुड़ गई तो मकाम बढ़ गया उसका, तो दिल में उसका मकाम भी होना चाहिए। साहबा वो साहबी ने मस्जिद में मिंबर ला के रख दिया। मिंबर ला कर रखा, नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए खुतबा देने के लिए। जैसे ही नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे, सुनिए और दिल के कानों सुनिए, खुतबा दे रहे थे, अचानक हिचकियों की आवाज़ आने लगी, दम घुटने की आवाज़ आने लगी। सहाबा इधर उधर देखने लगे, कहाँ दम घुट रहा है। मेरा महबूब फ़ख्र दो आलम सरकार दो आलम जो उठे तो आसमान को बुलंदी मिले, जो बैठे तो धरती को सुकून मिले, जिसे पसीना आए तो गुलशन गुलशन महकने लगे, जो हंस दे तो अनादिल चहकने लगे, जो ऊपर देखे तो कुरान मचल पड़े, जो अगर गुस्से में आ जाए तो जहन्नम मचल पड़े, जो अगर घर से बाहर निकल जाए तो पत्थर भी उठे उसे सलाम पेश कर दे, जिनका हाल ये हो कि किसी जगह आराम कर रहे हो, दूर से दरख्त आए मेरे मोहम्मद की ज़ियारत करे, वहाँ से चला जाए। नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का आलम क्या है ना। गार के अंदर नबी अलैहिस्सलाम आराम पर, अबू बकर सिद्दीक साथ थे। सारे रास्ते बंद कर दिए अबू बकर सिद्दीक ने, कपड़े फाड़े, जितने सुराख थे सारे सुराख बंद कर दिए। एक सुराख बाकी था, कपड़ा कुछ था नहीं। अबू बकर सिद्दीक ने अपना पैर रख दिया। आपने वाक़या सुना होगा, नबी अलैहिस्सलाम को गोद में आराम फरमाया अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। गोद में कौन आराम फरमा रहा है? महबूब जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा ऊपर की तरफ था। सुनिए और दिल के कानों सुनिए। और अबू बकर सिद्दीक का चेहरा नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर था, क्योंकि सहाबा का हाल ये था कि नबी अलैहिस्सलाम करीब हो तो उनका चेहरा हटा नहीं करता था, निगाह नहीं हटा करती थी, तवज्जो नहीं हटा करती थी, तवज्जो के साथ देख रहे हैं। और अल्लाह के रसूल जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत का मौका अबू बकर को मिल जाए, अबू बकर ऐसे ही गंवा दे, ये कैसे हो सकता है? अल्लाह अकबर कबीरा। अबू बकर सिद्दीक नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कर रहे हैं और नबी अलैहिस्सलाम की आंख बंद है, आसमान की तरफ चेहरा है, खूबसूरत चेहरा, चांद जैसा चेहरा। चांद जैसा कहे तो ये भी गलत है, मेरा महबूब तो उससे भी बहुत खूबसूरत था। नबी अलैहिस्सलाम के चेहरे, दमकता चमकता चेहरे की तरफ निगाह करके अबू बकर सिद्दीक ज़ियारत कर रहे थे। अचानक जहरीला जानवर आया, नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दीवाने महबूब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पैर को काटने लगा। अबू बकर सिद्दीक को तकलीफ हुई, दिल में ख्याल आया कि महबूब को उठा दूँ, लेकिन फिर सोचा कि अगर महबूब को उठाता हूँ तो मेरे महबूब को तकलीफ़ हो जाएगी, महबूब को सोने दूँ। जैसे इंसान घर में शौहर सोया होता है तो बीवी शौहर को नहीं उठाती है कि चलो बेचारा काम करके आया थोड़ा सो जाए। बच्चा अगर सोया हो तो माँ को तकलीफ़ होती है कि मेरा लाल सोया है, जिगर पारा सोया है। महबूब सोया हो और अबू बकर को तकलीफ़ ना हो, कैसे हो सकता है? नबी करीम जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। अबू बकर तो हद दर्जा मोहम्मद अरबी जनाब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले थे, चेहरे अनवर की ज़ियारत कर रहे थे।
یہ عاجز آگے بڑھ کر ایک لفظ کہتا ہے، ابو بکر کے گود میں نبی علیہ السلام اس طرح آرام فرما رہے تھے جس طرح رحل کے اندر قرآن کھلا ہو، رحل رکھا ہو، رحل میں قرآن کھلا ہو، ابو بکر کا گود رحل تھا اور نبی علیہ السلام کا چہرہ قرآن مبارک تھا۔ ابو بکر صدیق قرآن پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھتے پڑھتے اچانک کے کسی زہریلے جانور نے کاٹا، سوچا کہ اب محبوب کو اٹھاؤں، دل میں خیال آیا کہ محبوب کو اٹھاتا ہوں تو تکلیف ہو جائے گی، بیٹھے رہیں دیکھتے رہیں۔ اب چہرہ ہٹانے کی کوشش کی، اس لیے کہ آنسو کا قطرہ آنا شروع ہو گیا۔ جب آنسو کا قطرہ آیا تو خیال آیا کہ چہرے کو ہٹاؤں، تو دل میں خیال آیا کہ اگر چہرے کو ہٹاتا ہوں تو محمد کی زیارت ہٹ جائے گی، نبی کا چہرہ سامنے سے ہٹ جائے گا، اور اتنا زور سے اس نے کاٹا، ابو بکر صدیق کی آنکھوں سے آنسو کا قطرہ نکل آیا۔ آنکھ سے آنسو کا قطرہ نکلنا تھا، محبوب جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورت چاند جیسے چہرے کے اوپر، دمکتا چمکتا چہرے کے اوپر، پھول جیسے چہرے کے اوپر آنسو کا ایک قطرہ گرا۔ یہ موقع بھی اگر کسی کو ملا ہے تو ابو بکر کو ملا ہے کہ ایک قطرہ گرتا ہے تو ابو بکر صدیق کا قطرہ محمد کے چہرے پر گرتا ہے۔ اسی لیے کسی کہنے والے نے بہت پتے کی بات کہی کہ ابو بکر تو نبی کے شبیہ ہیں، اگر دیکھنا ہو تو جس طرح ہم کانچ کے اندر کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارا چہرہ کانچ میں نظر آتا ہے، بس یوں سمجھو کہ اللہ کے رسول کھڑے ہیں اور اللہ کے رسول کانچ کے سامنے کھڑے ہیں، کانچ میں جو تصویر ہے وہ ابو بکر صدیق کی تصویر ہے۔ یہ تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کہنے والے ابو بکر صدیق کے بارے میں کچھ بھی کہہ دیں، ابو بکر تو ابو بکر تھا، ان کی دیوانگی کا عالم کچھ اور تھا، محبت کا عالم کچھ اور تھا۔ آنسو کا ایک قطرہ محمد عربی جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاند جیسے چہرے پر گرنا تھا۔ نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی۔ پوچھا ابو بکر کیوں رو رہے ہو؟ ابو بکر نے کہا اللہ کے رسول آپ آرام فرمائیے۔ تو کہا ابو بکر بتانا پڑے گا کہ وجوہات کیا ہے؟ تو کہا نا اللہ کے رسول آپ آرام فرمائیے، لیکن اللہ کے رسول جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بتاؤ ابو بکر کیوں رو رہے ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ محبوبم کیا بتاؤں، ایک میں نے پیر رکھا ہے، کوئی زہریلا جانور مجھے کاٹ رہا ہے جس کی شدت میں برداشت نہیں کر پایا، جس کی وجہ سے آنکھ سے آنسو کا قطرہ نکل آیا۔ جیسے ہی یہ کہا کہ آنکھ سے آنسو کا قطرہ نکلا، اللہ اکبر کبیرہ، میرے محبوب نے کہا کہ پیر لاؤ۔ اللہ کے رسول جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، پیر لایا، ہٹا دیا۔ اللہ کے رسول جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک ابو بکر صدیق کے اس جگہ پر جہاں پر زہریلا جانور کاٹا تھا لگایا۔ اب ابو بکر اللہ کے رسول کے تھوک لگانے پر، اس نسبت کے لگنے پر وہ درد ہی ختم ہو گیا، درد تو ختم ہو گیا۔ علماء نے نقطہ لکھا ہے کہ زہریلا جانور ابو بکر کو کاٹ کیوں رہا تھا؟ زہریلا جانور یہ کہہ رہا تھا، ابو بکر زمانے سے سنا تھا کہ اس غار میں محبوب آنے والے ہیں، اس محبوب کی زیارت کے لیے میں تڑپ رہا تھا۔ آج جب محبوب اس غار میں آئے ہیں اور اس وقت میرا دل چاہا کہ میں محبوب کی زیارت کروں تو اپنا پیر رکھ کر بیٹھا ہوا تھا۔ ابو بکر تو اپنا پیر ہٹا، میں بھی محبوب کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، تو اپنا پیر ہٹا، مجھے بھی محبوب کی زیارت کرنی ہے۔ یہ تھے دیوانے، یہ تھے مستانے، اور یہ تھے جانور بھی نبی علیہ السلام سے محبت کیا کرتے تھے۔ پتھر بھی اٹھے محمد کو سلام پیش کر دے۔ اب حال کیوں نہ تڑپے جو محمد عربی جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس کھجور کے درخت پر ہاتھ رکھ کر خطبہ دیتے ہو، اور نبی علیہ السلام جس وقت منبر لگ گیا ہو، اچانک کے رونے کی آواز آئے، صحابہ ادھر ادھر دیکھے، میرے محبوب کی محبت کا عالم بھی کیا تھا۔ اترنے کے بعد اس درخت کو اپنے سینے سے لگایا۔ کہتے ہیں جیسے ہی سینے سے میرے محبوب جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کھجور کے درخت کو لگانا تھا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے بچے کو اپنے گود میں دلاسا دے رہے ہو۔ محبوب اس طرح دلاسا دے رہے تھے، بس جیسے ہی دلاسا دیا اس کھجور کی ٹہنی نے رونا بند کر دیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔
کتنا تھا پیار پیارا مدنی حضور کا، کتنا تھا پیار پیارا مدنی حضور کا، رو رہا ہے ننا منا تنا ایک کھجور کا، کتنا تھا پیار پیارا مدنی حضور کا۔ نبی علیہ السلام کا پیار تو بہت تھا، حد درجہ تھا۔ کتنا تھا پیار پیارا مدنی حضور کا، رو رہا ہے ننا منا تنا ایک کھجور کا، کہ نبی تاجدار، کہ نبی تاجدار یاد آئے بار بار، ہو حسین صبح و شام، لکھو زندگی تمام، لکھو زندگی تمام، شاہ دو جہاں کے نام میں سلام ہی سلام۔ میں حضور کا دیوانہ پڑھوں ان کا ترانہ، گلی گلی گام گام، لکھو زندگی تمام، شاہ دو جہاں کے نام میں سلام ہی سلام۔ آقا انعامدار جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا کہنا ہی کیا ہے۔ اب دیکھیں نبی کریم جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کھجور کے درخت کی نسبت جڑ گئی، کیونکہ نبی علیہ السلام ہاتھ رکھا کرتے تھے۔ حدیثوں میں لکھا ہے، کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ رب العزت کل قیامت کے دن اس درخت کو نبی علیہ السلام کی نسبت کی وجہ سے جنت میں بھیج دے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ، صرف نسبت لگنے کی وجہ سے جنت مل جائے گی۔